محبوب خالق میں مثل بنایا سرکار رب کی اور آئے یہ سورے جو وہ کہ میں ہولی پڑھنا تو نہیں سور سننی میں تو بڑی سوتی گل چھیڑی جک تو میں جلدوں نونا میں بڑی محنت نہ تھوڑے چلے آئے تو میں نے ضائع ہو جائے تو گھونسلے سے کول پہنچ کے جی تین کا ڈیک جو ملا رہی تو میں عرض کرنا پیان کہ سرکار دینا شروع ہوئی سرکار جیا جگ تے آنا ہے نہ آیا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی بے شک اللہ اپنے نبی پہ درود پڑھتا ہے اللہ کے اللہ کافی ہے سبحان اللہ نام فرشتہ بھی شامل کرے تو کافی ہاں او سکے میں بھی پڑھدا پیا میرے فرشتے بھی پڑھدے پے اے ایمان والے سبحان اللہ یہ مطلب ہے تینے گھر جڑے نا او سورج ہے میں تو ایمان والے بیٹھے تو رل کے جو اللہ نے تو رل کے پڑھ لو نعت بھی درود ہی ہے سبحان اللہ جتنے مصطفیٰ کی تعریف ہے سارا درود شامل ہے سرکار دیا جگتے محبوب خالق نے بے مثل بنایا ہے پہلے جی سرکار جی جگ تے آنا ہے نہ آیا ہے 600 پر دا مالک میں لایا کیا 600 پر دا مالک جب یہ آیا کھڑا ہے حضور نے جگانا چاہتا ہے سبحان اللہ معراج دی شب رب نے سبحان اللہ جبریل علی کو سبحان اللہ معراج دی شب رب نے جبریل علی کو حسنین دنانے آخر انہوں نے سنیں گے دیاں نے کیا
کیوں خوش نصیب سبحان اللہ دیاں کے حاکم کیوں خوش نصیب اپنے بازو ذرا چادر وچ بٹھانا تھوڑا جا